Hello friends, welcome to my channel Jaiza TV. Friends, معروف کارساز ادارے نے اپنی مشہور جیپ جمنی کی چوتھی جنریشن نومبر 2019 میں پاکستان میں متعارف کرائی ہے. اب ہم آپ کو اس نئی جیپ کے تمام خصوصیات کا تفصیلی جائزہ بتائیں گے. اس کے اگر ہم بیرونی حصے میں آئیں تو اگر جیپ کو فرنٹ سے دیکھا جائے تو اس کی شکل مرسیڈیز بینز کی جیپ ویگن کی طرح مشہور زمانہ رینگلر جیپ جیسی ہے, جس میں بڑی ہیڈ لائٹس اور انڈیکیٹرز لگائے گئے ہیں. لوئر بمپر میں فوگ لائٹ لگانے کا آپشن موجود ہے مگر لائٹس دی نہیں گئیں. بمپر اور جالی پلاسٹک کی بنائی گئی ہے تاکہ آسانی سے فٹ ہو سکیں یا آسانی سے بدلی جا سکیں. سائیڈوں پر موجود فینڈرز پلاسٹک کے ہیں, سائیڈ میرر مینول ہیں اور پلاسٹک کے بنے ہوئے ہیں. اگر گاڑی کی سائیڈ لک کی بات کی جائے تو یہ فلیٹ ہے. گاڑی کی بیک پر دروازے پر ڈی فوگر اور ایک وائپر موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹیل لائٹ بھی اوپر لگی ہوئی ہے. چھت پر ایک اینٹینا بھی لگا ہوا ہے. گاڑی کی چابی بالکل روایتی ہے اور اس میں کوئی بٹن وغیرہ نہیں ہے, یعنی آپ کو عام طریقے سے ہی گاڑی کھولنی ہوگی. اگر ٹائروں کی بات کی جائے تو اس میں 15 inch اسٹیل ویل لگے ہیں اور امپورٹڈ ٹائر استعمال کیے گئے ہیں. باہر کے ملکوں میں متعارف کرائی گئی جمنی کے مقابلے میں یہ جیپ بالکل ایک روایتی اور بنیادی ماڈل ہے. انفوٹینمنٹ سسٹم لگانے کے لیے جگہ موجود ہے مگر کمپنی کی طرف سے کوئی سسٹم نہیں لگایا ہوا. اسٹیئرنگ ویل بھی سادہ ہے جس پر کوئی بٹن نہیں ہے. البتہ میٹرز کے درمیان موجود چوٹی اسکرین پر پیٹرول ایوریج اور باہر کا درجہ حرارت شو ہوتا ہے. دروازوں کی بات کریں تو فرنٹ دروازوں میں اسپیکر لگے ہوئے ہیں. گاڑی کے شیشے روایتی طریقے سے ہی اوپر ہوتے ہیں, یہ بھی آٹومیٹک نہیں ہے. اگر سیٹس کی بات کی جائے تو کشادہ آرام دہ سیٹس ہیں مگر ان میں بھی جدید گاڑیوں کی طرح ہائٹ ایڈجسٹمنٹ وغیرہ نہیں ہے. پچھلی سیٹس فولڈ ہو سکتی ہیں اور یوں ڈگی تھوڑی کشادہ ہو سکتی ہے. اگر انجن کی بات کی جائے تو یہ 4 سلنڈر 1500 cc پیٹرول انجن ہے. یہ 5 گیئر مینول ٹرانسمیشن والی گاڑی ہے. مزید برآں یہ 4x4 ویکل ہے. گاڑی 100 horsepower پیدا کرتی ہے. اس کی ہم حفاظت کی بات کریں تو گاڑی میں فرنٹ پر 2 ایئر بیگز دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ اس میں کچھ بھی نہیں دیا گیا. فرینڈس, اگر گاڑی کی قیمت کی بات کی جائے تو اس کی قیمت مارکیٹ نے 38,90,000 روپے رکھی ہے. تو فرینڈس, اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.